मैं एक तलाक याफ्ता औरत हूँ। मेरी एक ऐसी ख्वाहिश थी जो मुझे ले डूबी थी और नौबत यहाँ तक आ पहुंची कि मेरे शोहर ने मुझे तलाक दे दी और फिर मैंने एक ऐसा जुर्म किया कि अब मेरा ठिकाना जेल बन गया। मुझे उम्र भर के लिए जेल की सजा सुना दी गई थी। मेरी ऐसी कौन सी ख्वाहिश थी जो मेरे शोहर और इस माशरे के लिए काबिले कबूल नहीं थी। उसके लिए मैं आपको शुरू से अपनी आप बीती बताना चाहूंगी। मुझे उम्मीद है कि आप सबको मेरी कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैंने बहुत छुपा छुपा कर वो सामान रखा हुआ था। मैं वो सामान शोहर के सामने भी नहीं निकालती थी कि कहीं शोहर को इल्म ना हो जाए। यूं ही स्टोर रूम के एक डिब्बे में छुपा कर रखती और शोहर के जाने के बाद जब सास सो जाती तो मैं उसे अकेले कमरे में ले जाती। वो एक ऐसा खिलौना था जिसने मेरी जिंदगी खुशियों से भर दी थी, ऐसी खुशी जो मेरा शोहर भी मुझे नहीं दे सकता था। उस खिलौने के साथ खेलकर मुझे बहुत सुकून मिलता था और मैं फिर अपने शोहर के आने से पहले ही नहा धोकर सो जाती थी। पर मुझसे गलती हो गई। एक रोज मैं कमरे का दरवाजा लॉक करना भूल गई थी। शोहर को ऑफिस गए सिर्फ 1 घंटा हुआ था कि ना जाने कहां से वो वापस आ गए। दरवाजा चाबी से खोलकर वो अंदर आ गए, लेकिन जो ही कमरे का दरवाजा खुला मेरे ऊपर तो सातों आसमान गिर पड़े थे। मैं ऐसी हालत में थी कि मेरे शोहर ने सब कुछ देख लिया और आंखें बंद करके बोले, बेगैरत औरत, ये सब क्या है? मेरी जान हलक में आ गई थी। शोहर ने कहा, अब बहुत हो गया, मैं एक लम्हा भी तुझ जैसी औरत के साथ नहीं रह सकता। खुदा के लिए ऐसा मत करे, मैं दोबारा ऐसा नहीं करूंगी। मैं ये कहते हुए अपने शोहर के पैरों में गिर गई थी, पर वो तो कुछ सुनने का इरादा ही नहीं रखता था। वो बोला कि अब मुझे कुछ नहीं सुनना। अगर तुम्हारी ये ख्वाहिश थी तो शादी से पहले बता देती, मैं कभी तुमसे शादी ना करता। तुम्हें तो एक मर्द नहीं बल्कि इस खिलौने की जरूरत थी। ये सच था कि मैं शादी से पहले ही इन हरकतों में पड़ गई थी, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। शायद मैं ये आदत छोड़ देती, लेकिन इसके पीछे भी मेरे शोहर का कसूर था। वो कहने लगा, मैं तेरी जैसी गलीज औरत के साथ नहीं रह सकता। उसने मुझे 3 तलाक दे डाली। मेरे दिमाग में पुरानी यादें गर्दिश कर रही थीं, जब जेल में मेरे साथ बैठी एक औरत ने मेरा कंधा हिलाते हुए मुझे मुतवज्जा किया और कहा कि मैं अपनी कहानी शुरू से बताऊं। मैंने बोलना शुरू किया। मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। मेरा शुरू से अपने बाप के साथ बहुत प्यार था, जिसकी वजह से तबीयत में जिद और गुस्सा कूट कूट कर भरा हुआ था। अभी मैं छोटी ही थी कि मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली और दूसरे शहर शिफ्ट हो गया। मैंने और मेरी माँ ने अपने रिश्तेदारों की बातें सुनते जिंदगी गुजारना शुरू कर दी। अब्बू वक्तन फवक्तन थोड़ा बहुत खर्चा भेज देते थे, कभी कभार मिल भी जाते, लेकिन हमारे पास अब रुकते नहीं थे। अब मैं पहले से ज्यादा मनमानी करने लगी थी। कोई ज्यादा रोकने टोकने वाला नहीं था। इसी वजह से मैं बहुत ज्यादा खुदसर हो गई थी। अपनी मर्जी का स्कूल, फिर अपने ही मर्जी के कॉलेज जाना शुरू कर दिया। हम लोग गांव में रहते थे। मैंने मैट्रिक अच्छे नंबरों से पास किया था। मेरे ददियाल में कोई भी मेरे जितना पढ़ा हुआ नहीं है। खैर, स्कूल तक तो ठीक था। मैं अपने दायरे में ही रही थी। उस जमाने में मोबाइल फोन का भी इतना रिवाज नहीं था। लेकिन मैं जैसे ही स्कूल से शहर कॉलेज जाने लगी तो अपनी हदूद को भूलने लगी थी। मेरे पास अपना जाती सेल फोन तो नहीं था, लेकिन अम्मी का सेल फोन अब मेरे पास ही रहने लगा था। अक्सर कॉलेज से जाती थी। शहर जाने से नित नई एकेडमी जाने का इत्तेफाक हुआ। यहाँ पर मोबाइल ले जाने पर कोई पाबंदी नहीं थी। मैं खुद शहर के माहौल में रंगने लगी थी। जहाँ दिल करता अपने दोस्तों के साथ चली जाती थी। किसी को कुछ पता नहीं होता था कि मैं अपने कॉलेज या फिर एकेडमी से कहाँ कहाँ की खाक छानती हूँ। घर में अम्मी को बस यही पता होता कि मैं पढ़ने जा रही हूँ। उन्हीं दिनों मेरा अपने कजन के साथ फोन पर राब्ता शुरू हुआ। अपने कजन के साथ कॉल पर लंबी लंबी बात करने का सिलसिला चल निकला था। और फिर मैंने एक दिन अम्मी के मुंह से सुना था कि वो चाहती हैं कि मेरी उसी कजन से शादी हो जाए। अब वही कजन खुद से मेरी तरफ बढ़ा तो मुझे उससे बात करने में कोई बुरा नहीं लगा था। मैं किसी गैर से नहीं बल्कि अपने फुफ्फोजात कजन से ही तो बात करती थी। तब मेरे ख्याल में ये ज्यादा बुरा नहीं था। मेरे कजन के साथ फोन पर राब्ते के बारे में मेरी अम्मी को भी पता था। मेरे दिल में था कि मेरा कजन मुझसे ऐसी नीयत से बात करता है।
जिस नीयत से मैं कर रही हूँ। और फिर ऐसे ही हुआ। मेरे फूफो ने अपने बेटे के लिए मेरा हाथ मांग लिया था और मेरा रिश्ता उसके साथ तय हो गया था। मेरी फूफो के 4 बेटे थे। वो अपने पहले 2 बेटों की शादी अपनों में कर चुकी थी। मेरा कजन मुझसे बात तो करता था, लेकिन मुझे अक्सर उसके बारे में सुनने को मिलता कि वो अपनी किसी और कजन को पसंद करता है, उसी से शादी करना चाहता था, जो कि काफी खूबसूरत थी। लेकिन वहाँ उसका रिश्ता नहीं हो पाया था, क्योंकि उस लड़की का रिश्ता बचपन में ही तय था, जिसकी वजह से मैं अजीब कश्मकश का शिकार रहने लगी थी कि एक तरफ तो वो मुझसे बात करता है, लेकिन शादी कहीं और करना चाहता है। मैं इतनी खूबसूरत नहीं थी। उस वक्त मुझे पता नहीं था कि लोग वक्त गुजारी के लिए भी बातें करते हैं। खैर, मैं दिल ही दिल में उसे अपना शोहर मानने लगी थी। हमारा रिश्ता तय होने से पहले मैं अक्सर उस पर दबाव डालती रहती थी कि वो अब बाकायदा तौर पर रिश्ता भेजे। आखिरकार उसने अपना रिश्ता भेज ही दिया था। हमारा घर मुख्तलिफ शहरों में था, इसलिए रिश्ते की बात फोन पर की गई थी और मंगनी की रस्म के लिए वो लोग बाकायदा आए थे। मुझे अपने कजन से, जो कि अब मेरा मंगेतर था, कोई खास मोहब्बत नहीं थी। बस सबके मुंह से उसके और अपने रिश्ते की बातें सुनते सुनते मैं उसके नाम की आदी होने लगी थी। मुझे सब नौजवान लड़कियों का तो पता नहीं कि वो इस तरह अपने लिए एक अदद रिश्ता आने और फिर मंगनी की रस्म के होते ही कैसा महसूस करती हैं, मगर मैं उस वक्त बहुत खुश थी। ये सब मेरे लिए बहुत नया था। मैं उस वक्त एक अलग तजर्बे से गुजर रही थी। उस तजर्बे के दौरान सबकी तरफ से मिलने वाली अहमियत मुझे आसमान पर पहुंचा गई थी। ये वक्त बहुत अच्छा था। मंगनी के बाद मैं अपने कजन से ज्यादा बातें करने लगी थी। ईद के मौके पर उसने मुझे बहुत से गिफ्ट भेजे थे। मुझे इतनी अच्छी ईदी की तवक्का नहीं थी, क्योंकि मेरी फुप्पो काफी कंजूस किस्म की खातून थी। लेकिन पता चला कि ये सारा खर्चा मेरे कजन ने किया है, तो मैं बहुत खुश हो गई कि शादी के बाद भी वो इसी तरह मुझ पर खर्च करेगा। लेकिन कहते हैं ना, जो चीज हमारी दस्तरस्त में ना हो, हमें हमेशा वही चीज अच्छी लगती है, और जो चीज हमें मिल जाए वो अपनी अहमियत खो देती है। मैं भी अब उकताने लगी थी। अब मैं अक्सर ये सोचती थी कि मैं जो इतनी आजाद ख्याल हूँ, हर जगह अपनी मर्जी से आती जाती हूँ, शादी के बाद मुझे ये सब छोड़ना पड़ेगा। मतलब मैं कुछ परेशान रहने लगी थी। दिल में ये ख्याल भी आता कि मेरा कजन खुद इतना मिलने मिलाने वाला है, शायद मेरी जिंदगी पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अब्बू अभी भी दूसरे शहर में रहते थे, बस कभी कभार हमें मिल जाते थे। मैं एक बाप की मौजूदगी और उनकी रोक टोक, जो कि हमारी हिफाजत के लिए होती है, उसको ज्यादा जानती नहीं थी। कुछ वक्त गुजरा। मेरे कजन लोगों की तरफ से जल्द शादी का शोर शुरू हो गया। मेरी अभी पढ़ाई मुकम्मल नहीं हुई थी और घर वालों की तरफ से मेरी शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। अपने जहेज की हर चीज मैंने अपनी पसंद से ली थी। अपनी शादी के दिनों में लड़कियां बहुत ज्यादा परेशान और उदास होती हैं। मैं भी शायद परेशान और उदास थी, मगर मुझे याद है बहुत ज्यादा नहीं थी। जिसकी वजह ये थी कि मेरे दिल में ये था कि मेरी शादी कौन सा किसी अनजान लड़के से हो रही है। ये मेरा वही कजन है जिससे मैं ढेरों बातें करती हूँ। ससुराल मेरा वही है जहाँ पर मेरा बचपन गुजरा है। सबसे बड़ी बात कि मेरा ननियाल का घर मेरे ससुराल के घर के सामने था। जब चाहे मैं वहाँ जा सकती थी। इसके अलावा भी मेरे दिल के इत्मीनान के लिए बहुत सी दलीलें मौजूद थीं, मगर मुझे नहीं पता था कि ये सब दलीलें मेरे किसी काम आने वाली नहीं हैं। मेरी शादी मुझे सिवाय आंसुओं के सिवा कुछ नहीं देने वाली थी। शादी के दिन करीब आ गए थे। मेरी शादी पर अब्बू भी आए थे। हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी। रुखसती के वक्त आम लड़कियों की तरह दिल तो बहुत तेज तेज धड़क रहा था, लेकिन रोना नहीं आया, क्योंकि मेरा दिल मुतमईन था। दूसरा, मैं पहली बार अम्मी से दूर नहीं जा रही थी। मैं कई बार पहले भी कई कई दिन मुमानी के पास रह आती थी, मगर मेरा दिल और दिमाग मुझे ये बात समझा ही नहीं सका कि ये रुखसती और अपनी अम्मी को छोड़कर जाना अब आम जाना नहीं था, बल्कि अब मेरी जात पर किसी को हाकिम मुकर्रर कर दिया गया था। अब मुझे उसी की मर्जी पर चलना था। ससुराल पहुंचने पर बस मामूली सा ही इस्तकबाल हुआ था, क्योंकि फुप्पो कुछ बीमार थी। फुप्पो मेरी बहुत सख्त मिजाज
اور غصے والی تھی، میں جو بہت زیادہ پرسکون تھی۔ شادی کی پہلی صبح ہی مجھے اپنے سسرال سے بہت زیادہ انجان پن محسوس ہونے لگا تھا۔ اس دن میری امی نے آنا تھا، تب مجھے ان کا بے صبری سے انتظار تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے بہت عرصہ ہو گیا ان سے ملے ہوئے۔ ولیمے کے فنکشن کے بعد میں امی کے ساتھ گھر آ گئی۔ گھر واپسی پر میں بہت خوش تھی۔ میں وہاں ایک رات اور ایک دن ہی بڑی مشکل سے گزار پائی تھی۔ شادی کی رسموں کے بعد دعوتوں کا دور چل پڑا تھا، جس کے بعد جلد ہی مجھے گھر سنبھالنا پڑا تھا۔ میری ایک ہی نند تھی اور وہ بھی شادی شدہ، اسے اپنے بچوں سے فرصت نہیں تھی اور کچھ کام چوری کی عادت تھی۔ اس کا اور میری پھپھو یعنی ساس کا کہنا ہوتا تھا کہ یہ اپنے سسرال میں بہت کام کر کے ہی آتی ہے۔ میں تو شادی سے پہلے تھوڑا بہت خوش تھی، شادی کے بعد میری وہ ساری خوشی ماند پڑنے لگی تھی۔ مجھے شادی کے بعد والی زندگی اتنی مشکل لگی تھی کہ میرا دل کرتا تھا کہ میں کہیں بھاگ جاؤں۔ میں بہت بری طرح پھنس گئی تھی۔ میرا وہ کزن جس سے میں نہ جانے کب سے رابطے میں تھی، وہ اب مجھے بہت انجان لگنے لگا تھا، ایسے جیسے میں اسے جانتی ہی نہیں ہوں۔ جیسا میں نے اس کے بارے میں سوچا تھا وہ اس کے بالکل الٹ ثابت ہوا تھا۔ میں ساری صورتحال سے بوکھلا کر رہ گئی تھی۔ ان دنوں سوائے چھپ چھپ کر رونے کے مجھے کوئی کام نہیں تھا۔ میں خود کو ایک قیدی کی طرح محسوس کرتی تھی، جبکہ وہ پہلے کی طرح بالکل آزاد تھا، اور میں اپنے شوہر اور ساس کی اجازت کی محتاج ہو گئی تھی۔ میرا شوہر اپنی ماں کے سامنے اپنے نمبر بڑھانے کے لیے میرے بارے میں کچھ بھی بول دیتا تھا، اور دونوں ماں بیٹا بیجا پابندیاں لگانے میں بھی ماہر تھے۔ مجھے اپنے ننیال اور یہاں تک کہ پارلر والی لڑکی کے پاس جانے کے لیے بھی اجازت لینی پڑتی تھی۔ میری سب جیٹھانیاں ساس سے دب کر رہتی تھیں، منہ سے ایک لفظ نہیں نکالتی تھیں۔ میرے جو کچھ پیپرز رہتے تھے ان کو دینے کے لیے بھی ساس سسر کی بہت زیادہ باتیں سننے کو ملی تھی۔ میں جب پیپر دینے کے بہانے اپنی امی کے پاس گئی تھی تو انہی دنوں مجھے پتا چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ تب مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی، بلکہ اگر میرے لیے آسان ہوتا تو میں کسی کو پتہ لگنے سے پہلے ہی بچہ ختم کروا دیتی، کیونکہ میرا خود کا وہاں رہنا مشکل تھا۔ اب ایک بچے کے ساتھ وہاں کیسے رہ پاتی؟ لیکن پھر وہی بات، سب کو یہ خبر ملی تو وہ بہت خوش ہوئے، جس پر میں ایک بار پھر سب کی نظروں میں اہمیت حاصل کر گئی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ مجھے سسرال میں اب عزت ملے گی، میری زندگی آسان ہو گئی، میری بات مانی جائے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ یہ 9 ماہ میں نے بڑی مشکل سے گزارے۔ میرا شوہر مجھے آسانی سے چیک اپ کے لیے کسی لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے جانا گوارا نہیں کرتا تھا۔ میری حالت اتنی خراب تھی کہ اب میری جیٹھانی جو اپنے الگ گھر میں رہتی تھی، وہ بھی میرے شوہر کو اس کی لاپرواہی کا احساس دلانے لگی تھی۔ دوسرا مجھ پر یہ پریشر تھا کہ میرے شوہر کا پہلا بچہ بیٹا چاہیے تھا، لیکن پھر کچھ عرصے بعد ہی چیک اپ سے پتہ چل گیا کہ بیٹا ہے۔ تب میری پریشانی کچھ کم ہوئی تھی۔ بیٹے کی پیدائش پر میں بہت زیادہ خوش تھی۔ اپنے بیٹے کے رونے پر میری آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے تھے۔ میرے شوہر کا رویہ بھی میرے ساتھ کچھ بہتر ہو گیا تھا۔ میں بھی اس زندگی کی عادی ہونے لگی تھی۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ میری زندگی میں کچھ ایسا ہوا کہ میرا شوہر مجھے چھوڑنے کو تیار ہو گیا۔ میرے شوہر کا باہر کی عورتوں کے ساتھ کافی ملنا جلنا تھا، جس پر میرے ننیال والوں نے باتیں بنانا شروع کر دی تھی، جس پر میرے شوہر نے اپنے اوپر بات آنے پر مجھے طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ میں اس وقت امی کے گھر پر تھی جب مجھے اس کی کال آئی اور اس نے کہا کہ میں اس کے لائق نہیں ہوں، میں اب ہمیشہ ادھر ہی رہوں، اس کے گھر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں پاگل جو اب سمجھنے لگی تھی کہ میں اب ایک بیٹے کی ماں ہوں۔ میرا شوہر اپنے بیٹے سے بہت پیار کرتا ہے اور میرے پاؤں اب اپنے سسرال میں مضبوط ہو گئے ہیں۔ یہ سب باتیں میرا وہم تھی۔ میری امی کا رو رو کر برا حال تھا، لیکن ایسا نہ ہو سکا اور رشتہ داروں کے سمجھانے پر صلح ہو گئی اور امی مجھے سسرال چھوڑ گئی تھی۔ زندگی اور آگے بڑھی اور مشکلات بھی بڑھنے لگی تھی۔ پہلے جو میں چپ کر کے برداشت کرتی تھی، اپنی ساس کی جلی کٹی سنتی تھی، اب جواب دینے لگی تھی۔ میری شادی کو 5 سال کا عرصہ گزر گیا۔ اس دوران اللہ نے مجھے ایک اور بیٹے سے بھی نواز دیا تھا۔ ان 5 سالوں میں میں نے اپنی زندگی کے بہت سے موسم دیکھے تھے۔
میرے اندر اس تلخ زندگی کی وجہ سے کرواہٹ گھل گئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی باتیں تھی جو میرے لیے ناقابل قبول تھیں۔ میں اب اپنی ساس سے پورا مقابلہ کرتی تھی۔ بے شک میرا یہاں اب بھی دل نہیں لگتا تھا، مگر اب یہاں رہنا میری مجبوری تھی۔ اپنے شوہر پر اب بھی مجھے اتنا مان نہیں تھا کہ وہ مجھے کبھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ مجھے پتہ چل چکا تھا کہ یہ رشتہ ایک کچا دھاگا ہے جو کسی بھی وقت ٹوٹ سکتا ہے۔ آپ سب کو لگے گا کہ جب میں اس سب کی عادی ہو ہی گئی تھی، میں نے سمجھوتا کر ہی لیا تھا، تو پھر طلاق کی نوبت کیسے اور کیوں آئی؟ دراصل اس دوران ایک بات ایسی تھی جو میں نے آپ میں سے کسی کو نہیں بتائی۔ اپنے کزن سے فون پر باتیں، پھر اس سے شادی اور شادی کے بعد کیا حالات بنے، یہ سب تو بتا دیا، لیکن اس سب میں بھی کہیں غلط تھی اور میں وہ آپ کو بتا نہیں پائی۔ شاید اپنے بارے میں غلط کہنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، خود ہی خود کو دوسروں کی نظروں میں گرانا آسان کام بالکل نہیں ہے، لیکن میں جب تک آپ کو اپنی غلطی یا پھر گناہ نہیں بتاؤں گی تو میری کہانی کبھی مکمل نہیں ہوگی، اور میرا وہ گناہ اور وہ غلطی ہی میری طلاق کی وجہ بنی تھی۔ اپنا اسکول اور کالج جانا اور کالج میں جاتے ہی وہاں کی رنگینیوں میں گم ہونا اور اپنی کوتاہیوں اور گناہوں کو تو میں بھول نہیں سکتی تھی۔ شادی سے پہلے میں جب اپنے کزن سے فون پر باتیں کرنے لگی تھی تو یہ بھی میرے لیے ٹھیک نہیں تھا، مگر میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور لڑکے سے بھی فون پر باتیں کرنے لگی۔ مجھے اتنی بری عادت پڑ گئی تھی کہ میں اپنے کزن سے زیادہ اس لڑکے سے باتیں کرتی تھی، اور امی کو لگتا تھا کہ میں اپنے کزن سے بات کر رہی ہوں، اور وہ لڑکا ہمارے شہر کا امیر ترین لڑکا تھا۔ کالج کے نزدیک ہی اس کا گھر تھا۔ اس لڑکے سے اتفاقاً ایک بار میری کسی اور لڑکی کی وجہ سے بات ہوئی تھی، اور پھر اس کے میسیجز مجھے آنے لگے تو میں اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ وہ لڑکا کسی بھی لڑکی کو پھنسانے کے گن جانتا تھا۔ ہم فون کال سے ہٹ کر ملنے لگے تھے، کبھی اس کے گھر کے سامنے اور کبھی تنہائی میں۔ تنہائی میں ہمیشہ شیطان ورغلانے کا کام کرتا ہے۔ میں بھی بہہ گئی تھی اور ہر حد کراس کر گئی تھی۔ اس لڑکے کو میری منگنی اور پھر اس کے بعد شادی کا بھی پتہ تھا، لیکن پھر بھی ہم ایک دوسرے سے بات کیے بنا نہیں رہ سکتے تھے۔ وہ مجھے مہنگے مہنگے گفٹ دیتا تھا، لیکن شادی سے پہلے میں انہیں استعمال نہیں کر پاتی تھی، اس لیے کچھ گفٹ میں اپنے سسرال میں لے آئی تھی اور اپنے جہیز کے سامان کے طور پر استعمال کرنے لگی تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ شادی کے کچھ عرصے بعد میں نے اس لڑکے سے سارے تعلقات ختم کر لیے تھے، لیکن جب میرا شوہر مجھے توجہ نہ دیتا تو میں نے پھر سے اسی لڑکے سے رابطہ کر لیا، جو کہ میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ سسرال میں سب سے چھپ کر میں اس سے فون پر باتیں کرتی تھی۔ ایک دو بار تو میرے شوہر کو بھی مجھ پر شک ہوتے ہوتے رہ گیا تھا۔ اس کے بعد میں کچھ عرصہ محتاط رہی، لیکن پھر دوبارہ اپنی روٹین پر آ گئی۔ میں جب بھی اپنے سسرال سے امی کے پاس آتی تو اس لڑکے سے لازمی ملنے جاتی۔ وہ مجھے ہر وقت ایک تحفہ دیتا۔ میں وہ ساری چیزیں اپنے سسرال لے تو آتی، لیکن چھپا کر رکھ دیتی، کیونکہ وہ تحفے اتنے مہنگے ہوتے کہ میرا شوہر کبھی بھی وہ چیزیں خرید کر نہیں دے سکتا تھا، اس لیے بس چھپا کر رکھتی اور کبھی کبھی ان کو دیکھ کر خوش ہوتی رہتی۔ لیکن ایک دن میری بری قسمت کہ میں بڑی خوشی سے وہ سب چیزیں بیڈ پر بکھیرے دیکھ رہی تھی۔ کمرے کا دروازہ لاک نہیں تھا۔ میں بے فکر تھی کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، ساس تو سو رہی ہے، اب کون آئے گا، لیکن میری یہی غلطی میرا گھر اجاڑ گئی۔ اس دن میرا شوہر کسی کام کی وجہ سے جلدی گھر آ گیا تھا۔ بیڈ پر اتنا مہنگا میک اپ، زیورات اور بہت کچھ اس طرح بکھرا دیکھا تو ایک دم سے چیخ اٹھا تھا، اور میں اس لڑکے کی تصویر اپنے ہاتھوں میں لے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اس بار بھی لاکھ بہانے بنانے چاہے، لیکن وہ میری کوئی بات سننے پر تیار ہی نہیں تھا۔ اس نے اپنی ماں کو بلا کر میرے کارنامے دکھانے چاہے، لیکن میں اس سے پہلے ہی سارا سامان باہر پھینک چکی تھی۔ وہ یہ سب دیکھتے ہی غصے سے میری طرف بڑھا تو میں اس کے پاؤں میں گر گئی اور اس سے معافی مانگنے لگی، لیکن اس نے مجھے خود سے دور جھٹکا اور ایک ہی سانس میں مجھے 3 طلاق دے دی۔ اس کے بعد وہ غصے سے گھر سے چلا گیا، اور ساس نے بھی غصے سے مجھے 2-3 تھپڑ مارے اور باہر چلی گئی۔ جو بھی تھا، میں ان کی بھتیجی تھی۔ اس طرح اپنے بیٹے اور میرا گھر ٹوٹنے پر وہ دکھی ہو گئی تھی۔ میری طلاق کی خبر سے میری ماں بہت بیمار ہو گئی تھی اور ایک دن مجھے روتا بلکتا چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ میرے بچے میرا شوہر مجھ سے چھین چکا تھا۔ میں بالکل خالی ہاتھ رہ گئی تھی۔ جس لڑکے سے میں خوشی خوشی تحفے لیتی تھی وہ اب بھی مجھے ہوٹل میں بلاتا تھا اور میرا ناجائز فائدہ اٹھاتا تھا۔
میرے ابو نے طلاق کی وجہ سنتے ہی مجھ سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی اور پھر ایک دن میں نے غصے میں آ کر اس لڑکے کو قتل کر دیا۔ پتہ نہیں میری طرح اس نے کتنی لڑکیوں کے گھر برباد کیے ہوں گے۔ اس کے بعد میں نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا اور آج میں یہاں جیل کاٹ رہی ہوں۔ اپنی کہانی ختم کرتے ہی میں اپنا سر بالکل جھکا گئی تھی، کیونکہ میری آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہ رہے تھے اور پھر دوسروں کی نظروں میں اپنے لیے ہمدردی کے بعد حقارت اور نفرت دیکھنے کی ہمت مجھ میں باقی نہیں تھی۔